主義業だと同じだよ。まあ、話は叶える。話は叶える。俺とは叶える。大変叛逆叛逆。あっかしいらしい、パーニーは主義業だよ。ラーメンに、アンティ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 یونس کے رب سے معافی مانگ لے. وہ نہیں کہتے تھے نا کہ میرے رب سے معافی مانگ لے, مجھ پر ایمان لے آئے وہ تو چلے گئے ہیں, تو ان کے رب سے معافی مانگ لے. روئے چلائے اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو معاف کر دیا. یا اللہ تیرے پر ایمان لاتے ہیں, تیرے نبی یوسف علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں, اللہ پھل گیا بہت اچھا. یونس علیہ السلام اللہ پاک نے فرمایا یونس آپ اپنی قوم کو چھوڑ کر کیوں آئے, اپنی قوم کو چھوڑ کر کیوں آئے, ہم مچھلی میں قید ہوئے ہیں 40 دن, جیسے کم بے دن پھر آپ نے کہا لا الہ الا اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو مچھلی سے آزادی عطا فرمائی, یہ قوم کو اللہ سے معافی مانگی, اللہ تعالیٰ کی